السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں، حدیث کی کتاب مشکات المصابیح کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور اس پروگرام کے ذریعے سے کوشش ہے کم سے کم وقت میں حدیث کی روشنی میں زیادہ سے زیادہ معلومات ترتیب کے ساتھ آپ کی خدمت میں پہنچائی جا سکے، کیونکہ حدیث کے بغیر ہماری عبادت، ہماری روزمرہ کی زندگی باعث برکت نہیں ہو سکتی. اگر میں یہ چاہوں کہ اپنی روزمرہ کی زندگی اللہ کے پاس مقبول ہو، تو اس کے لیے ضروری ہوگا کہ میں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روشنی حاصل کروں، تاکہ میری نماز، میری عبادت، میرا رہنا سہنا، میرا اٹھنا بیٹھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں دھلا ہوا ہو، اور جو چیز سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ڈھلی ہوئی ہو اسی کا فائدہ ہوگا، اسی کی خیر اور برکت ہوگی. اس وقت جو چیپٹر ہمارے سامنے ہے باب، وہ دعا اور ذکر و اذکار کے متعلق ہے. یعنی مختلف موقعوں پر آدمی اللہ رب العالمین سے مانگتا ہے، فریاد کرتا ہے، اس سے کوئی چیز طلب کرنا چاہتا ہے. یہ کس طرح سے طلب کی جائے، کس طرح سے مانگیں، دعا کیسے کی جائے، اور اسی طرح سے ذکر و اذکار کہ اللہ کو یاد کرنے کے طریقے کیا ہیں، اور کیا کیا چیزیں، کیا کیا کلمات ہمیں کہنے چاہیے، اس چیپٹر میں وہ چیزیں بیان کی گئی ہیں. تو سب سے پہلے دعا کے بارے میں سن لیجئے، قرآن کریم کا حکم کیا ہے، دعا کیا ہے. دعا عبادات کا مغز ہے، دعا ایک پاورفل ہتھیار ہے مومن کے ہاتھ میں، ایک بہت ہی مضبوط قسم کا ہتھیار ہے مومن کے ہاتھ میں. دعا اللہ اور بندے کے درمیان تعلق کا ایک ذریعہ ہے، دعا اپنی عز اور انکساری کا اظہار اور اللہ رب العالمین کی عظمت اور کبریائی کا اعتراف ہے، اپنی درماندگی اور اللہ رب العالمین کی بے نیازی کا اعتراف ہے. اگر آپ دعا کو اس تناظر میں سمجھیں تو دعا کوئی روٹین کی چیز نہیں کہ بطور عادت کے کی جائے. آدمی سراپا عاجز مطلق ہے، اللہ جو قادر مطلق ہے اس سے وہ مانگ رہا ہے، اس سے وہ فریاد کر رہا ہے، تو یہ روٹین کی دعا تو نہیں ہو سکتی. دعا اسی لیے وہ ہے جو سنت کے مطابق ہو، دعا وہ ہے جو الفاظ زبان پر آنے سے پہلے دل کی کیفیت بدل جائے، دعا وہ ہے جو ذہن اور دماغ کے ساتھ الفاظ ادا ہو رہے ہوں، یعنی شعور کے ساتھ ریئلائز کر کے آپ دعا کریں گے تو اس دعا میں برکت ہے، اس دعا کے اندر تاثیر ہے. ورنہ دعا رسم و رواج کے طور پر بھی لوگ کرتے ہیں، روٹین پوری کرنے کے لیے بھی لوگ کرتے ہیں، کلچر کے انداز میں بھی دعائیں کی جاتی ہیں. تو یہ وہ دعائیں ہیں جو کسی کو خوش کرنے کا ذریعہ تو بن سکتی ہیں، نقالی تو اس میں ہو سکتی ہے، مگر وہ دعا جو بارگاہ الہی میں قبول ہو ایسی دعا نہیں ہوتی ہے. اس دعا کو روٹین سے ہٹ کر بطور عبادت کے کرنے کی ضرورت ہے، اور عبادت سنت کے مطابق ہوگی. عبادت اپنی مرضی سے کوئی نہیں کر سکتا، عبادت کرنے کے لیے سنت کا جو طریقہ ہے اس کو سامنے رکھیے. دعا کے بارے میں کہا گیا، وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، کہ اللہ رب العالمین کا یہ فیصلہ ہے، ندا عام، اعلان عام ہے کہ تم مجھ سے مانگو، یعنی دعا کرو، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں. اور جو لوگ اللہ سے نہیں مانگتے، اعراض کرتے ہیں، کیئرلیس، تو ان کی مثال کیا ہے کہ وہ لوگ متکبر ہیں، مغرور، اور ایسے مغرور اور گھمنڈی لوگ جہنم میں رسوا کر کے داخل کیے جائیں گے، ذلیل و خوار ہوں گے، ہیومیلیشن کے ساتھ جہنم میں ان کو پھینک دیا جائے گا. کہ وہ یہ سمجھتا ہے میں کیوں مانگوں اللہ سے، میرے پاس تو سب کچھ،
میرا اپنا دماغ ہے، میرا اپنا ہنر ہے، میری اپنی اسکل ہے، میرا میرا میرا، یہ اس طرح کا جو غرور آدمی کے اندر آتا ہے، یہ غرور اس کو ذلیل و خوار کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ ہرگز پسند نہیں. دعا کے بارے میں ایک اور بات جو کہی گئی سورہ بقرہ کے اندر آپ دیکھیے آیت 186 جس میں کہا گیا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، جب بندے آپ سے میرے بارے میں پوچھتے ہیں تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بتا دیجئے انہیں، فَإِنِّي قَرِيب، میں قریب ہوں. اور ایک دوسری جگہ جو کہا گیا نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، کہ ہم تمہاری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ وہ ایسا سننے والا ہے کہ آدمی چاہے پہاڑ کی چٹانوں میں ہو، یا غار میں ہو، یا سمندر کی گہرائی میں ہو، یا اپنے کمرے کی تاریکی میں بیٹھا ہوا ہو، کہیں سے بھی پکارے وہ سن لیتا ہے، وہ سننے والا ہے. کہیں سے بھی کوئی حرکت کرے وہ دیکھ لیتا ہے، وہ دیکھنے والا ہے. تو کہا گیا کہ تم مجھے مانگو، مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، جب کبھی دعا کرنے والا دعا کرتا ہے اس کی پکار کو میں سنتا ہوں اور قبول کرتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وعدہ ہے. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، کہا جا رہا ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی اس آفر سے فائدہ اٹھائیں، اور اللہ تعالیٰ نے جو ان کے لیے یہ رکھا ہوا ہے اس سے استفادہ کریں، یعنی دعا کی قبولیت، اس کی طرف وہ آگے بڑھیں. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ جب یہ اللہ کا وعدہ ہے اور ہم سب انسانوں کی محتاجی ہے، کیونکہ بے نیاز اسی کی ذات ہے، اللہ الصمد، وہ اکیلا بے نیاز ہے، باقی سب جو ہے محتاج ہے، چاہے امیر ہو، چاہے غریب ہو، چاہے بادشاہ ہو، چاہے محکوم ہو، کوئی بھی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں الصمد ہوں. بے نیاز صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، باقی سب ضرورت مند ہے، حاجت مند ہے. تو اللہ کا دربار یہ سب کا دربار ہے، یہی اللہ تعالیٰ غریب نواز ہے، امیر نواز ہے، اسی کا دربار داتا دربار ہے، وہی سب کو دینے والا ہے. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو آپ دیکھیے کس طریقے سے اللہ سے مانگ رہے ہیں، اور انبیاء یہ انسانی معاشرے کے سب سے اونچا طبقہ ہے، اعلیٰ ترین طبقہ. انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام ان کا درجہ تو بہت اونچا ہے، لیکن وہ بھی کیسے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں. قرآن کریم میں دیکھیے حضرت آدم اور حضرت حوا علیہم السلام کی دعا پہلے سے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. جب ایک بھول ہو گئی، خطا ہو گئی، تو انہوں نے فوری اعتراف کیا، یا اللہ ہم نے زیادتی کی اور معاف کرنے والا تو ہی ہے، اور اگر تو معاف نہ کرے تو ہمارے لیے بہت گھاٹا اور نقصان کا سودا ہوگا. اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ان کو معاف فرما دیا. تو دعا کی، اللہ نے قبول کیا، معاف فرما. اسی طرح سے اور انبیاء کرام جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، بہت بڑے نبی، اور عجیب اتفاق، مسلمانوں کے علاوہ نصارہ، کرسچنز، یہودی، یہ سب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا رہنما، اپنا پیشوا مانتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کردار کو دیکھیے، اتنے بڑے نبی ہیں، اولاد نہیں ہوئی، بڑی عمر کے بعد اولاد ہوئی، تو دعا کیا کر رہے ہیں؟ دعا ربی حبلی من الصالحین، کہ یا اللہ مجھے صالح اولاد عطا فرما. اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول فرمائی عمر کا ایک حصہ گزرنے کے بعد، پھر اس کے بعد بشارت دی گئی، پھر ان کے ہاں اولاد ہوئی، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق علیہم السلام، پھر ان کا سلسلہ چلا. اور اسی طرح سے اولاد ہی کے سلسلے میں ایک نبی زکریہ علیہ السلام، سورہ مریم کا ابتدائی حصہ آپ پڑھیے، انہوں نے کس انداز سے دعا کی اور کس وقت یہ دعا کی. جب وہ دعا کر رہے تھے، ان کی ظاہری جسمانی حالت بڑھاپے کی وجہ سے کچھ ایسی تھی کہ بالکل بال بھی ان کے سفید بھڑک ہو چکے تھے، جیسے بالکل سفید ہو گئے تھے. وَاشْتَعَلَ الرَّأْسُ شَيْبًا، بڑھاپے کی وجہ سے بال سفید ہو گئے تھے. لیکن نبی کبھی مایوس نہیں ہوتے. وَلَمْ أَكُن بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، انہوں نے کہا مگر اس عمر کے باوجود یا اللہ میں مایوس نہیں ہوں، اولاد نہیں ہے میرے پاس،
تاکہ میرا جو مشن ہے دین کا کام اس کو میرے بعد آگے چلایا جائے. میں چاہتا ہوں کہ ایسی اولاد ہو جو اس مشن کو آگے چلانے والی ہو. تو اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی. اس کے بعد حضرت یحییٰ علیہ السلام پیدا ہوئے, ان کا واقعہ بیان کیا گیا. مگر اس میں پوائنٹ کیا ہے؟ حضرت زکریہ علیہ السلام اولاد کے لیے اللہ سے رجوع کر رہے ہیں, اللہ سے مانگ رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی جب حکمت ہوئی اسی وقت ان کے ہاں اولاد ہوئی, اس سے پہلے نہیں ہوئی. اسی طرح سورہ انبیاء آپ پڑھیں, اس کے اندر اور مختلف انبیاء کا ذکر کیا گیا. جیسے ایوب علیہ السلام, ایک جسمانی بیماری آزمائش تھی, اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو بھی آزماتے ہیں, آزمائش ہوئی اور بیماری میں مبتلا ہو گئے. جسمانی بیماری, بہت سخت اذیت میں مبتلا ہوئے اور بڑا صبر کرنا پڑا ان کو. پھر اس کے بعد اللہ سے انہوں نے دعا کی, جس کا ذکر سورہ انبیاء میں جو کیا گیا بہت خاص طور پر قابل غور ہے. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. یاد کرو تم ہمارے بندے ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو, کہ جب انہیں شدید تکلیف پہنچی تو انہوں نے اللہ کو پکارا کہ یا اللہ مجھے تکلیف پہنچ رہی ہے اور تو دیکھ رہا ہے, تو جانتا ہے, تو ارحم الراحمین ہے, تو رحم کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا. اور پھر اس کے بعد میں جو وہ صحیح بخاری وغیرہ میں بڑی تفصیل کے ساتھ واقعہ بیان کیا گیا, کس طریقے سے ان کی بیماری دور ہوئی. پھر اسی طرح آپ دیکھیے ایک اور نبی ہیں, ایک اور آزمائش میں مبتلا ہوئے, حضرت یونس علیہ السلام, جو واقعہ آپ کو یاد ہوگا, مچھلی کی پیٹ میں چلے گئے. مگر وہاں کیا ہوا اس پر غور کیجئے. فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ جب وہ تاریکیوں میں تھے, ظلمات, تاریکیاں, ڈارکنیس, یعنی سمندر کی گہرائی, پانی کے اندر چلا جائے تو اس کی ایک تاریکی, پھر مچھلی کے پیٹ کی تاریکی, تاریکی تاریکی تاریکی, نہ جانے کتنی کتنی تاریکیاں تھیں وہاں. اس موقع پر انہوں نے اللہ کو پکارا, جس کو ہم آیت کریمہ کہتے ہیں, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ میں نے اپنے آپ پر زیادتی کی ہے, یا اللہ تیرے علاوہ کوئی عبادت کے قابل نہیں, تیرے علاوہ کوئی کرم نہیں کر سکتا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی, اور مچھلی کا پیٹ ان کے حق میں جیسے بالکل ایک فریج کا کام کر رہا تھا, بڑے محفوظ حالت میں وہ باہر آ گئے. جب اللہ کی حکمت ہوئی کس طریقے سے وہ باہر آئے اور کس طریقے سے موجوں کے ذریعے کنارے لگے, اس کا اپنا ایک تفصیلی واقعہ ہے. اس وقت میں جو بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جو نقطہ بتانا چاہتا ہوں, پھر ایک بار یہ انبیاء کرام کی جو فہرست ہے ان میں سے چند انبیاء کا میں نے ذکر کیا, اس کو اپنے سامنے رکھیے. اب آپ دیکھیے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک مختلف مواقعوں پر اللہ ہی سے مانگتے رہے, اللہ ہی کی طرف رجوع کرتے رہے, چاہے وہ پرابلمز امت کے ہوں, چاہے وہ پرابلمز ذاتی نوعیت کے ہوں, جسمانی بیماریوں کے ہوں, یا اولاد کا مسئلہ ہو, تو انبیاء کرام علیہم السلام اللہ ہی سے مانگتے رہے. تو اس میں ہمارے لیے نمونہ یہ ہے کہ دینے والا دربار صرف اللہ رب العالمین کا دربار ہے, اور تمام لوگ اسی کے محتاج ہیں, اور اسی کی طرف رجوع کرنے کا ہم سب کو حکم دیا گیا. دعا کے کچھ آداب بتائے گئے, جیسے کہا گیا ادعوا اللہ وانتم موقنین بالاجابہ, کہ تم اللہ تعالیٰ سے جب دعا کرو یقین کے ساتھ کرو. یہ جو ہوتا ہے نا ڈل مل, شک و شبہ, پتہ نہیں قبول ہوگی بات یا نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ دے گا یا نہیں دے گا, ایسا نہیں. یقین کے ساتھ دعا کرو, اللہ تعالیٰ ایسی ہی دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں جس میں یقین ہو. اور کہا گیا دعا بے رغبتی کے ساتھ بے ادبی ہے, توجہ کے ساتھ, شوق کے ساتھ, جستجو ہو, اس طرح سے آپ مانگیں. کہا گیا کہ اعلموا ان اللہ لا يقبل من قلب غافل لاهن, کہ جو آدمی کیئر لیس ہے, بے پرواہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو بھی قبول نہیں فرماتا. اور ایسے ہی دعا اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے کریں, بہت زیادہ قبول ہونے کے امکانات ہوتے ہیں. پیٹھ پیچھے تو لوگ غیبت کرتے ہیں, چغلی وغیرہ کرتے ہیں, کرنا کیا چاہیے؟ دعا,
یہ بہت کم لوگ کرتے ہیں کہ پیٹھ پیچھے غائبانہ میں کسی کے حق میں دعا کریں کہ یا اللہ فلاں بھائی ہمارا اس کے اوپر کوئی مجبوری آئی ہوئی ہے، بیماری ہے یا کوئی اور آفت ہے، تو اپنا فضل و کرم فرما دے۔ تو اللہ تعالیٰ کو ایسی دعا بہت پسند ہے کیونکہ اس میں ریاکاری نہیں ہوتی۔ تو کہا گیا کہ دعوت المرء المسلم مستجاب، کہ آپ کسی مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں پیٹھ پیچھے تو اس کے قبول ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ اور دعا کی کچھ شرائط بھی اس چیپٹر کے اندر بتائی گئی ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے عقل حلال، رزق حلال، کیونکہ دعا کی قبولیت میں رکاوٹ جو ہے وہ عقل حرام ہے، حرام روزی۔ ایک آدمی، جیسے صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک آدمی مشکلات پریشانیوں میں گھرا ہوا اللہ کے دربار میں رجوع کرتا ہے کہ یا رب یا رب، بڑی پریشانی کے عالم میں دعا کرتے ہوئے ہاتھ اٹھاتا ہے، لیکن اس کی دعا مسترد ہو جاتی ہے، رد کر دی جائے گی، ریجیکٹ۔ اور کیوں رد کی جائے گی؟ یہ پوائنٹ ہے غور کرنے کا، کیونکہ وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَشْرَبُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُذِيَ بِالْحَرَامِ فَأَنَّى يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، اس لیے کہ اس کا کھانا حرام کا، پینا حرام کا، پہننا حرام کا، تو یہ سب چیزیں حرام سے خریدی ہوئی ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے اس کی دعا قبول فرمائے گا؟ معلوم کیا ہوا؟ حرام کی روزی دعا کو مسترد کرنے کا سبب، دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتی ہے حرام روزی۔ تو اپنی روزی کو چیک کریں، کہیں ایسا تو نہیں کہ میں حرام چیزیں کما رہا ہوں، حرام طریقے سے کما رہا ہوں، ناجائز طریقے سے کما رہا ہوں۔ پھر آدمی جتنی بھی دعا کرے، اس دعا کا اللہ تعالیٰ کے پاس کوئی اس کو فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ اسی طرح سے بعض اوقات ہیں خاص، اور بعض مقامات ہیں ان میں دعا زیادہ قبول ہونے کے امکانات ہوتے ہیں۔ ویسے تو دعا آدمی جب چاہے کر سکتا ہے، جہاں چاہے کر سکتا ہے، مگر عرفات کے میدان کی دعا، اسی طرح کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے دعائیں، خاص موقعوں کی دعا، یہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے اور اس میں قبولیت کے زیادہ امکانات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے ہی اذان اور اقامت کے درمیان دعا، بہت سارے لوگ اس کا اہتمام نہیں کرتے، مسجد گئے ٹائم ہے لیکن یہ کہ آپ بات چیت میں گپ شپ لگاتے ہوئے ٹائم گزار رہے ہیں، جبکہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے، اس میں زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی چاہیے۔ اسی طرح نماز فجر سے پہلے جو تہجد کا آخری حصہ ہوتا ہے، وہ دعا کی قبولیت کے لیے بہت اہم وقت، مگر اس کے لیے رات میں تھوڑا سا جاگنا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کر کے کچھ جب دعا کریں آدمی، تو اس دعا کی قبولیت کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے۔ اس موقع پر زیادہ آدمی دعا کرے تو وہ قبول ہوتی ہے۔ اسی طرح جمعہ کے دن ایک خاص گھڑی ایسی ہے جس میں آدمی جو دعا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ تو یہ کچھ ایسے اوقات ہیں جس میں دعا کی قبولیت کا امکان بڑھ جاتا ہے۔ اور اسی طرح سے دعا کے ساتھ ذکر و اذکار کی جو بات کہی گئی، کہ ذکر و اذکار، اس کو بھی آپ زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں اس کا، کیونکہ کچھ کلمات ایسے ہیں جو قیامت کے دن میزان کو، ترازو کو ہیوی اور وزنی بنانے کا سبب بن جائیں گے۔ نماز کے بعد کے کچھ کلمات، جیسے آیت الکرسی ہے، قل و اللہ احد کی تلاوت ہے، اسی طرح سے سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر 33 times، اس طرح سے اگر آدمی پڑھے گا اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، تو یہ اس کے لیے بہت زیادہ فضیلت اس میں بتائی گئی۔ اسی طرح سے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تو یہ وہ کچھ کلمات ہیں جو آدمی چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جب بھی موقع ملا وہ کر سکتا ہے، اس کا ثواب ہے۔ اور اسی طرح سے ایک اور چیز جو صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے، دو کلمات ایسے ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں، کہنے میں بڑے سمپل، لیکن نام اعمال کو قیامت کے دن ہیوی بنا دیں گے، وزنی، ثواب بہت زیادہ۔ کلیمتانی حبیبتانی للرحمن، کہا گیا، خفیفتانی علی اللسان، بولنے میں بہت آسان ہے، مگر ثقیلتانی فی المیزان، نام اعمال کو وزنی بنا دیں گے، قیامت کے دن ترازو کو جھکا دیں گے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ مگر یاد رکھیے، ذکر و اذکار اسی طرح سے کرنا چاہیے
جیسے کہ کرنے کا یہ احادیث کے اندر ذکر کیا گیا، ایسا نہ ہو کہ ذکر کے نام پر آپ ایک اور اپنا طریقہ شروع کر لیں. بہترین طریقہ وہی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، جس پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین عمل کیا کرتے تھے. اگر اس طریقے کو چھوڑ دیا جائے گا تو جو اس کی افادیت ہے وہ کمزور ہوتی چلی جائے گی. اللہ تعالیٰ سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.